السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز ناظرین، تعلیم و تعلم یوٹیوب چینل پر آپ کا استقبال ہے. سلسلہ نمبر 113، سوال نمبر 1، آپ صلی اللہ علیہ وسلم قریش کے جوانوں کے سروں پر مٹی پھینکتے ہوئے کس کے گھر تشریف لے گئے؟ اے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ، بی حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ، سی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ، ڈی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ. آپ نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو اپنے بستر پر سونے کا حکم دیا. آپ باہر تشریف لائے، مٹی ہاتھ میں لی اور ان کے سروں پر پھینکی، اور سورہ یاسین کی تلاوت کرتے ہوئے آپ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے گھر تشریف لے گئے. آپشن سی درست جواب. سوال نمبر 2، مدینہ ہجرت کے وقت آپ کے رفیق سفر کون تھے؟ اے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ، بی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ، سی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ، ڈی حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ. جب آپ نے مدینہ ہجرت کی، اس سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ تھے. آپشن اے درست جواب. سوال نمبر 3، ہجرت کی خبر سن کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کیا کیا؟ اے خوشی سے رو پڑے، بی دو سواریاں پیش کیں، سی اے اور بی دونوں درست ہیں، ڈی ان میں سے کوئی نہیں. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ خوشخبری سنائی کہ ہجرت کی اجازت مل گئی ہے اور تم رفیق سفر رہو گے، تو اس خبر کو سن کر وہ خوشی سے رو پڑے اور انہوں نے سفر کے لیے دو سواریاں پیش کیں. آپشن سی درست جواب. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.